بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آئیے آج میں آپ کو لاہور مویشی منڈی کی سیر کراتا ہوں۔ جیسے منڈی میں داخل ہوا، ہر طرف گاڑیاں کھڑی ہوئی تھی۔ جاتے ہی اندر منڈی میں مجھے ایک انکل جی ملے۔ وہ کوئی ڈیل کر رہے تھے۔ ایک شخص ان کو پیسے دینے کی کوشش کر رہا تھا لیکن وہ نہیں لے رہے تھے۔ ساتھ ہی میں نے ایک بکرے کو دیکھا جو جگالی میں مصروف تھا اور میری طرف غور سے دیکھ رہا تھا اور وہ کیمرے کی طرف دیکھی جا رہا تھا۔ اتنے میں نے دیکھا کہ ایک بھیڑیں جو ہے وہ لے کے جا رہا تھا اور بھیڑوں کی ایک لمبی لائن، لمبی قطار تھی۔ بڑے ہی خوبصورت قسم کے یہاں پر جانور موجود تھے۔ ہر طرف جانور ہی جانور نظر آ رہے تھے لیکن خریدار بہت کم نظر آ رہے تھے کیونکہ گرمی شدید تھی اور ابھی خریدار جو ہے وہ یہ شہری لوگ جو ہے وہ ٹائم کے ٹائم خریدنے کے لیے آتے ہیں۔ وہ اپنے گھروں میں زیادہ دیر جانور نہیں رکھ سکتے۔ اب یہاں پر دیکھا ہے تو جانوروں کو گھاس بیچنے والے بھی موجود تھے اور لوگ یہاں پر لائنوں میں لگ کے اپنے جانوروں کے لیے گھاس خرید رہے تھے۔ یہاں پر بہت شدید گرمی تھی اور اس گرمی میں میں بھی پہنچ گیا اور اس گرمی میں ان لوگوں کے پاس نہ ہی کوئی پنکھے تھے، بجلی کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا اور یہ انتظامیہ کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ہم یہاں پر جب سے آئے ہیں کوئی ہمارے لیے خاص سہولتیں نہیں ہیں۔ یہ بکرے خوب کھانے میں مصروف تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یہ ابھی ساری لکڑیاں بھی ساتھ ہی کھا جائیں گے۔ ابھی آگے دیکھیں، یہ راجن پور کے خوبصورت سے سفید رنگ کے بکرے ہیں اور یہ بہت بڑے بڑے بکرے ہیں۔ کم سے کم بھی ایک بکرے کا وزن جو ہے 2 سے 3 من وزن تھا۔ اتنے بھاری بھرکم یہ بکرے تھے۔ جیسے ہی میں تھوڑا آگے جاتا ہوں تو وہاں پر بڑے بڑے بیل موجود تھے اور ان کو خریدنے کے لیے بھی ایک پارٹی آئی ہوئی تھی اور یہاں پر ہر طرف بیل ہی بیل۔ اس پورشن میں صرف بیل ہی بیل تھے، جدھر دیکھو بیل ہی بیل نظر آ رہے تھے اور ان بیلوں کو انہوں نے چارہ ڈالا ہوا تھا اور بیل جو ہے ان کو کھانے میں مصروف عمل تھے۔ اسی دوران میری ایک انکل سے ملاقات ہوئی جو یہاں پر کلفی کو انجوائے کر رہا تھا۔ پھر میں آگے گیا تو یہاں پر ایک انکل سے ملاقات ہوئی جو اپنے بکروں کو، جو کہ 80 بکرے لے کے آیا ہوا تھا، وہ اپنے بکروں کو بیری کے خشک پتے کھلا رہا تھا۔ میں نے ان انکل سے بات چات کی اور ان سے پوچھا کہ انکل آپ کہہ رہا ہے میں 2 مہینے سے ان کے لیے بکریوں کے لیے جو ہے نا بیری کے پتے خشک کٹھے کر رہا تھا اور وہ سارے کٹھے ہو گئے۔ مادری ان کی غذا ہے یہ۔ اچھا، یہ مادری غذا ہے۔ اچھا۔ کتنے جانور لے کے آئے چاچا؟ 80 جانور لے کے۔ آپ کے اپنے ہیں یا آپ نے یہ خریدے ہیں؟ سارے خریدے ہیں؟ سارے خریدے ہیں۔ چلو اللہ آپ کو روزی دے انشاءاللہ ضرور۔ یہ انکل سرائکی زبان بولتے تھے، مجھے لگتا تھا کہ یہ سرائکی میں ہی بات کریں گے لیکن جب میں نے ان سے بات کی تو اردو وہ بات کر رہے تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ یہ ان کی مادری خوراک ہے، مادری غذا ہے بیری کے پتے۔